السلام علیکم عزیز دوستو، امید کرتا ہوں میرے تمام دیکھنے والے دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو جی ہاں دوستو، آج کی اس ویڈیو میں جو گاڑی برائے فروخت ہے وہ ہے سوزوکی کلٹس کا 2014 ماڈل، جو کہ انتہائی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے۔ اور کلر کنڈیشن کی بات کی جائے تو کلر کنڈیشن بھی فل جینون ہے، اور یہ گاڑی جو ہے سلور کلر میں موجود ہے۔ اگر دوستو آپ مزید ایسی اور ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ میں جو بھی نئی گاڑی کا ریویو اپلوڈ کروں تو اس کی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے، اور آپ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔ تو جی ہاں دوستو، بغیر وقت ہے کہ ہم اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں جو گاڑی برائے فروخت ہے وہ ہے سوزوکی کلٹس کا 2014 ماڈل، جو کہ انتہائی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے۔ گاڑی کی کلر کنڈیشن آپ چیک کر سکتے ہیں، اور گاڑی جو ہے فل جینون کنڈیشن میں موجود ہے۔ اور دوستو اس گاڑی کے مالک کا کہنا ہے کہ یہ گاڑی ٹوٹل جینون کنڈیشن میں موجود ہے، کسی بھی طرح کا اس گاڑی میں آپ کو کوئی بھی کام نہیں کروانا پڑے گا، اور گاڑی کی بیک لائٹس جو ہیں وہ بھی جینون کنڈیشن میں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ دوستو اگر ہم گاڑی کی بیک لائٹس کی خراشز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو گاڑی کی بیک لائٹس پہ کسی بھی قسم کی کوئی خراشیں وغیرہ موجود نہیں ہیں، اور گاڑی کا ڈیش بورڈ جو ہے وہ بھی فل جینون کنڈیشن میں موجود ہے۔ دوستو اگر ہم اس گاڑی کی انجن کیپیسٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں تو یہ گاڑی جو ہے 1000 cc میں آتی ہے، اور اس گاڑی کے فرنٹ سائڈ سے کوئی بھی ٹچ اپ نہیں ہے، گاڑی جو ہے فل جینون کنڈیشن میں موجود ہے۔ اور اگر ہم گاڑی کے ڈورز کی بات کرتے ہیں تو دوستو گاڑی کے ڈورز بھی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہیں، نیٹ اینڈ کلین ہیں۔ اور دوستو اگر اس گاڑی کے بونٹ کی بات کی جائے تو اس گاڑی کا بونٹ جو ہے وہ بھی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے، گاڑی کے بونٹ پہ بھی کسی قسم کی کوئی خراش وغیرہ نہیں ہے، گاڑی کی ڈگی جو ہے وہ بھی جینون کنڈیشن میں موجود ہے۔ اور دوستو اس گاڑی کے مالک کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس گاڑی کے تمام ڈاکومنٹس جو ہیں وہ اوریجنل ہیں اور آنر کے پاس موجود ہیں۔ اور دوستو اگر ہم اس گاڑی کے لوکیشن کی طرف آتے ہیں تو یہ گاڑی جو ہے اس وقت ملتان پنجاب پاکستان میں موجود ہے، اور اس گاڑی کا نمبر جو ہے وہ بھی ملتان کا ہی لگا ہوا ہے۔ گاڑی کا پاور سٹیرنگ جو ہے وہ صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہے، جیسا کہ آپ چیک بھی کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی بیک لائٹس پہ کسی قسم کی کوئی خراش دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی، گاڑی کے الارم جو ہیں وہ بھی صاف ستھری کنڈیشن میں موجود ہیں، جیسا کہ آپ چیک بھی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو اگر آپ اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے مالک کا نمبر ڈسکرپشن میں دے رکھا ہے، آپ وہاں سے رابطہ کر کے اس گاڑی کو بآسانی خرید سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔